जंग में वञण खां पहिरां खेमे में विहारे कुझु बीबी ॻाल्हियूं चए पई, शयूं चए पई, ॿुधाए त कीअं विड़ो छा कयो। हाणे बीबी छा थी फरमाए के माने उन मोहम्मद ॿुधो, माने बिला के शीर किया है तुम्हें दिले, माने माने बिला के शीर किया है तुम्हें दिले, तुम भूख में दवा ना हो तशना लभी में से, अरे कर तेग खेच लो तो जबरदस्त भी हो से, हाथ फुल बारह भी फरमाए की बारह भी हाथ फुल भी तो होते हैं शेरों के घर के शेर, अरे तुम मजहर ऐसे बात खुदा के वली के हो, और दुश्मन को ये बता दो नवासानी के हो। हाय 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 जानो मोहम्मद दुरूद पढ़ो मोहम्मद वाले ओडू खुले रे वाल किसे लागत है शाबाश वरी भी दुरूद पढ़ो मोहम्मद वाले को असो भाई तवज्जो मुजन मेटो तक बेचे बीबी शादी फरमा ओ मोहम्मद के में मिला के तलवार ओ मोहम्मद सुनो तलवार यूं चलाओ के लश्कर धुआई दे, अरे दादे विघान जफ से अली की कला, के तलवार यूं चलाओ के लश्कर धुआई दे, दादे जफ से अली की कलाई दे, के झनकार बीबी फरमाए बोलो मोहम्मद के झनकार तेरे हक की फलक तक सुनाई दे, अरे भागे भागे जिधर ये मौत का पहरा दिखाए, जना भजन भागे जिधर ये मौत का पहरा दिखाई दे, हाय के बुजदिल कहे के गाजी चरार आ गए, अरे क्या हर तरफ से हैदर करार आ गए, बीबीए चयो उनका बाद में ओनम मोहम्मद जंग की तरफ रवाना बैठी, लेकिन खेमे का निकलना पहले हजरत अब्बास से मुलाकात थी। हजरत अब्बास सा तो चे निकले जो खेमा गाह से ज़ैनब के महल का, निकले जो खेमा गाह से ज़ैनब के महल का, आगे कदम बढ़ाए अंदाज़े लापता, देखा जो भान जो में कयामत का बलवा, देखा जो भान जो में कयामत का बलवला, जान साहब मैदान की सूरत देख के अब्बास ने कहा, छा जी बोला के अब देर मत करो के चढ़ाई की देर है, अरे फसले खड़ी हुई है कटाई की देर, मोहम्मद
شان محمد بھری چھتو جا در بس بسم اللہ فصلیں کھڑی ہوئی ہیں کٹائی کی دیر ہاں حضرت عباس صاحب فرما ہن محمد کو اون محمد بدو میدان میدان ادھر ہو صاف جدھر لڑ رہے ہو تم میدان ادھر ہو صاف جدھر لڑ رہے ہو تم ہو جائے دشمنوں کو خبر ہو جائے دشمنوں کو خبر لڑ رہے ہو تم کہ اس بھیڑ میں ادھر کے ادھر لڑ رہے ہو تم یہ تے نہ ہو سکے کہ کدھر لڑ رہے ہو کہ میں گھٹ رہا ہوں خود نے حضرت عباس صاحب فرمائے کہ میں گھٹ رہا ہوں تم میرے ارمان نکال دو ارے اگلی صفوں کو آخر صف پر اچھال دو سبھی بندہ پڑھانا ہے تاں تھکی نہ کون کھاؤ بندہ کافی نہ کرو سب پڑھ لو تھکی نہ بجو حضرت عباس صاحب فرمائے یہ انہ اون محمد کے حضرت عباس فرمائے دو کہ رن میں اون محمد بدو رن میں اجل کے غیروں سے لڑنے کو آئے ہیں ارے شامی ہے پر دلیروں سے لڑنے کو آئے ہیں شامی ہے پر دلیروں سے لڑنے کو آئے ہیں بزدل ہے پر سویروں سے لڑنے کو آئے ہیں کرن میں حضرت عباس نے موضوع حل حضرت عباس کو کرن میں اجل کے غیروں سے لڑنے کو آئے ہیں شامی ہے پر سویروں سے لڑنے کو آئے ہیں کہ بزدل ہے پر دلیروں سے لڑنے کو آئے ہیں ارے شیر خدا کے شیروں سے لڑنے کو آئے ہیں کہ بے ضرب تو ان من بدھو کہ وہ صاحب چار پنج اشعار باقی جلدی جلدی حضرت عباس بری شاہ فرمائے اونو محمد کے حضرت عباس کو فرمائے زبان منظور صاحب تو جب مجھے حضرت عباس صاحب فرمائے کہرے یہ جنگ بڑھو کہرے الہ بن کے کرو دشمنوں پوار وہ وار جس سے ایک ہو دو اور دو سے چار ارے سر ان کے یوں اڑا کے جیسے اڑے غبار لڑنے پہ آئے شیر تو کیا ایک کیا ہزار کہ میری طرح چڑھا کے ذرا آستین کو ارے لشکر تھکی پہ آؤں نہ پہ بدھو تھکی تا
قرآن پھر چار اشعار بجھو حضرت عباس شاہ تو فرمائے نہ بس حضرت عباس حضرت عباس جو موضوع ختم تھیو کلا لو مجھے نہیں جواب حضرت عباس جو موضوع ختم تھیو حضرت عباس جو لشکر سمیٹو آج الٹ دو زمین کو ہانے ان محمد جنگ کی طرف روانہ کرتی بھائیان بجو ہانے ان محمد جنگ کی طرف روانہ کرتی نے یزیدی فورسا مخاطب فرق تھی کرے ان محمد چھا پہ فرمائیں کہ سینوں میں ان محمد جو یزیدی فوجی نے بدو سینوں میں مصطفیٰ کی فدائی کا زور ہے بازوں میں اکتائے کشائی کا زور ہے پنجوں میں پنجوں میں مرتضیٰ کی کلائی کا زور ہے اور بندے ہیں ہم بدست خدائی کا زور ہے یزید فوج گئے بدو آتے گھرن میں شیر نیستان کی طرح اور سینوں کو پھاڑتے ہیں گرے بان کی طرح محمد جاؤں محمد جو شمر عمر سعد لائن شمر لائن کے چے پیو چھا پیو چے اڑی جنگ بڑیا ان محمد عمر سعد چھا پیو چے شمر کے کہ یہ کم سنی اور اس پر لڑائی کا یہ ہنر فوجے ہے فصل کوفہ سے ٹکرا رہی ہے سر تیغوں نے کر دیے ہیں لہو سے زمین کو تر بولا عمر یہ شمر ستم گھر سے کانپ کر لطف خدا کے ہمت اجداد کون ہے سورما دلیر کا استاد کون ہے ان سورما دلیروں کا استاد کون ہے یہ عمر صاحب نہیں چاہے یہ گال ان محمد خود ہی وتی شیر بولو چاچا شیر بولو ہاں اون محمد جڑے عمر صاحب چے زار محمد صاحب بس با اشعار تے زمو تمام عمر صاحب چے تن سن دل دے استاد کہہ رہا یا گل اون محمد تو ابو تھی یا گل اون محمد تو جو مجا بسم اللہ یا گل اون محمد بودی ہاں اون محمد بودی کرے عمر صاحب کے جواب داری چھتا چون کہ تجھ سے عمر صاحب چے انصور ما دل دے استاد کون ہے اون محمد بودی چون پہ تجھ سے کلام کیا تو ادھوے خدا بھی ہے اور تجھ سے کلام کیا تو ادھوے خدا بھی ہے لعنت کا توک تیرے گلے میں پڑا ہے تو بد نسب ہے ماں تیری ام الخطا بھی ہے ارے تو دائمی اون محمد چون گیا تو دائمی ذلیل بھی ہے بے حیا بھی ہے کہ دوزخ سمجھ کے لقمہ تر تجھ کو کھانا جائے اور ماموں کا نام سن کے
ماموں کا نام سن کے تجھے موت نہ آنا چاہے. زہر بن صاحب آخری شعر جنہیں انہوں نے چاہتا ماموں کا نام سن کے اگر کتاب سنا لگا تو موت نہ چاہے. ہاں بدائیں گا ہاں تو کچھ ہوا کہ سانے استاد کہہ رہا تو کچھ سانے استاد کہہ رہا کہہ رہا انہوں نے فرمائیں گا ہمارے ساتھ کہ بدو سانے استاد کہہ رہا استاد ہے ہمارا وہی آسمان مکان لشکر ہی جو لشکر آتا ہوں جو انہوں نے چاہتا لشکر تباہ کرنے کو کافی ہے جس کا نام لشکر لشکر تباہ کرنے کو کافی ہے جس کا نام بدشار بدشار بد و دہر و بد انجام و بد کلام. اور کیا پوچھتے ہاں بدائیں نا استاد کہہ رہا کیا پوچھتے ہو اس میں گرامی خوش انا کہ چر چال اسی کا وہ دسا دستا دے رہا چر چال اسی کا دون جہانوں میں عام ہے. ارے اس سورما اس سورما کا حضرت عباس نام ہے. لکھا ہوا ہے مولا حسین کے در پر کیا لکھا ہے جو چاہیے وہ ملے گا حسین کے در پر لکھا ہوا موجودہ سناؤ تمہیں ہے بے شمار بسر کربلا میں پھر بھی ہمیں نہیں ملا کوئی بھوکا حسین کے در پر لکھا ہوا حسین کے در پر لکھا ہوا ہے مولا حسین کے در پر سنائی بیٹو کو راہب نے داستان یقین میرا حسین ہے سب کچھ نصیب کچھ بھی نہیں اگر مگر نہیں ہوتا لکھا ہوا ہے مولا حسین کے در پر حرم میں جب جنازہ کسی کا آتا ہے تو مسکرا کے میرا دل یہ مجھ سے کہتا ہے کہ ہونے آیا ہے زندہ حسین کے در پر حسین کے در پر لکھا ہوا ہے مولا حسین کے در پر حرم میں جب جنازہ کسی کا آتا ہے تو مسکرا کے میرا دل یہ مجھ سے کہتا ہے یہ لکھا ہوا ہے مولا حسین کے در پر میری نظر میں یہ تفسیر فشکرونی ہے جو ایک بھیڑ صدا عاشقوں کی رہتی ہے خدا کے گھر سے دیا لکھا ہوا
ہے مولا حسین کے در پر بلند صلوات